अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया। दोस्तों, ये हीरोज ऑफ इस्लाम की 6th एपिसोड है। मैंने कुछ अरसा पहले इर्तुगरुल गाजी पर एक वीडियो बनाई और उसमें मैंने सल्तनत उस्मानिया के कुछ हीरोज के बारे में भी तस्करा किया और अल्लाह के हुक्म से वो वीडियो बहुत से लोगों को अच्छी लगी। उसके बाद मुझे बहुत से लोगों के मैसेजेस मिले। उन्होंने कहा कि आपको सल्तनत उस्मानिया के हीरोज के मुतल्लिक तफसीलन वीडियो बनानी चाहिए। खैर भी अल्लाह की मदद और नुसरत से मैंने इस पर कोशिश स्टार्ट की और आज की इस वीडियो में हम उस्मान गाजी के बारे में सुनेंगे। हम जानने की कोशिश करेंगे कि उस्मान गाजी कौन थे और कैसे उन्होंने सलीबियों से लड़कर सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद रखी। तो दोस्तों, आइए देखते हैं वीडियो। दोस्तों, उस्मान गाजी 13 फरवरी 1258 को पैदा हुए। ये वही दिन था जब मंगोल लश्कर ने खिलाफत अब्बासिया के दाले हुकूमत बगदाद पर हमला किया और वहां के रहने वालों का कत्ले आम किया। उस्मान के इब्तिदाई जिंदगी के बहुत कम हालात हमें मिलते हैं, लेकिन अक्सर जगह से हमें पता चलता है कि इनकी विलादत सुगत शहर में हुई, जिसे इनके वालिद ने अपनी रियासत का दाले हुकूमत बनाया हुआ था। चुनाचे इमाम अहमद बिन सुलेमान बिन कमाल पाशा ने अपनी किताब तारीख अल उस्मानिया में लिखा है कि उस्मान इर्तुगरुल गाजी के सबसे छोटे बेटे थे। उस्मान ने कम उम्री में ही घोड़ेसवारी, तीरंदाजी और शिकार में महारत हासिल करी और अपने तमाम भाइयों से इस मैदान में ज्यादा माहिर निकले। इसी तरह दीन इस्लाम की बुनियादी बातें सीखी, अल्लाह वालों के करीब हुए और इनसे मुतासिर हुए, जिनमें सरे फहरिस्त इनके उस्ताद अल शेख अदीब बाली थे। उस्मान की शख्सियत और तर्ज जिंदगी पर इनका गहरा असर था। दोस्तों, इर्तुगरुल गाजी की वफात के बाद उस्मान अपने बाप के जानशीन बने और कबीला काय के मामलात इन्होंने संभाल लिए। इस वक्त इनकी उम्र 24 साल थी। बहुत से हिस्टोरियन के मुताबिक उस्मान पुरअमन तरीके से अपनी सरदारी हासिल ना कर पाए। कहा जाता है कि सरदारी हासिल करने के लिए अपने ही खानदान के लोगों से जंग करना पड़ी ताकि सबसे पहले इन्हें अपने रास्ते से हटाया जा सके, क्योंकि कहा जाता है कि इनके खानदान मामलात को वैसे लेकर नहीं चल रहे थे जिस तरह इर्तुगरुल गाजी लेकर चले थे। खैर, इस मार्के की नोयत क्या थी, किसके साथ हुआ, क्या क्या तब्दीलियां रहनुमा हुई, इस सिलसिले में मुख्तलिफ तारीखी रवायात पाई जाती हैं, जिसमें हिस्टोरियन ने इख्तलाफ किया है। अक्सर रवायात के मुताबिक इस मार्के के दूसरी तरफ उस्मान के चाचा दुंदार गाजी था, जिसे तमाम कबाइल अपने भतीजे से ज्यादा सरदारी का हकदार समझते थे, जबकि जंगजू और कबीले के मुअज़्ज़िज़ लोग भी उस्मान की हमायत करते थे। ये बात सही तरह से मालूम नहीं कि किस तरह जंग की आग भड़की, ये मार्का कैसे जारी रहा और इसने क्या शक्ल इख्तियार की, लेकिन बिलाखिर उस्मान गालिब आ गए और इनके चचा मारे गए। खैर दोस्तों, यहाँ मैं बताता चलूं कि बहुत से हिस्टोरियंस ने इस वाक़ये को गलत भी कहा है। खैर, काय कबीले के सरदार बनने के बाद उस्मान ने बहुत सी अहम कामयाबियां हासिल की। कई सदियों के वक्फे के बाद इस्लामी ममालिक को इकट्ठा करने में कामयाब हुए, खिलाफत का प्रैक्टिकल रिवाइवल किया, जबकि इसे कबल मंगोलियों के हाथों आखिरी अब्बासी खलीफा के कत्ल के बाद खिलाफत और खलीफा सिर्फ एक मखसूस शक्ल ही रह गई थी जो मुमलिकत मिस्र की हिफाजत में होता था। इस तरह उस्मान ने बहुत कामयाबियां हासिल की जो इससे पहले किसी मुस्लिम हुक्मरान खानदान को नसीब न हुई थी। दोस्तों, अब मैं आपको एक ऐसा वाकया बताता हूँ जिसने उस्मान की जिंदगी को बदल ही दिया, जिसके बाद उस्मान मजबूत से मजबूत तर होते रहे। वो वाकया यूं है कि उस्मान गाजी ने अपने मशहूर शेख अदीब बाली से दरख्वास्त की कि वो अपनी बेटी मार खातून की शादी इनसे कर दें, लेकिन शेख ने इसे अपना दामाद बनाने से इनकार कर दिया। इसी दौरान एक बार उस्मान शेख के पास मेहमान थे। इन्होंने अपने ख्वाब में देखा कि एक हिलाल यानी पहली रात का चांद इनके शेख अदीब बाली के सीने से निकलकर 14वीं रात का चांद बनकर इनके सीने में आ जाता है। फिर इनकी पुश्त से एक दरख्त निकलता है जो बढ़ता जाता है यहाँ तक कि इसका साया सारी जमीन को ढांप लेता है। इसके नीचे 3 पहाड़ हैं और इसकी जड़ों से 4 दरिया निकल रहे हैं और इस दरख्त के पत्ते नेज़ों और तलवारों की मानिद हैं। हवा इन्हें किस्तनतुनिया शहर की जानिब चलाकर ले जा रही है। दोस्तों, उस्मान ने जब ये ख्वाब
ادیب بالی کو سنایا تو انہوں نے یہ تعبیر بیان کی کہ اس کے اور اس کے بیٹوں کی شان و شوکت میں اضافہ ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے اپنی بیٹی کی اس سے شادی کی اور ان کے لیے دعائیں خیر کی۔ دوستو، شیخ کے داماد بننے کے بعد عثمان کو ایک بہت بڑی مدد حاصل ہوئی، وہ یہ کہ جو جماعت شیخ کے ساتھ تھی وہ عثمان کے ساتھ مل بیٹھی اور ہر جنگ میں ان کے ساتھ لڑتی۔ خیر، اپنی سرداری کے ابتدائی دور میں عثمان سلجوق سلطنت کے ساتھ ہی مل کر لڑتے رہے اور جو بھی خطرے منگول اور ترکمانیوں کے تھے ان کو کمزور سے کمزور کرتے گئے۔ اس کے بعد عثمان غازی کے ساتھ ایک ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ جس کے بعد وہ صلیبیوں کو کہیں کا نہیں چھوڑتے اور ساری زندگی ان کے خلاف لڑتے رہتے ہیں۔ وہ واقعہ یوں تھا کہ عثمان کی رومیوں کے خلاف پہلی جنگ میں ان کو ہار نصیب ہوئی۔ ہوا کچھ یوں کہ جب بازنطینیوں نے برسا کے جاسوسوں کی قیادت میں عثمان کے لیے ایک گھات لگایا کہ اس میں ان کو پھنسایا جا سکے، عثمان کو اپنے جاسوسوں کی مدد سے اس کے بارے میں علم ہو گیا، لیکن اس نے بازنطینیوں کے خلاف جنگ کو ترجیح دی، جس میں انہیں شکست کا سامنا ہوا اور مجبوراً وہ پیچھے ہٹ گئے۔ اس شکست میں انہوں نے اپنے کچھ افراد بھی کھو دیے، جس میں شاہرخ خان بیگ، ان کا بھتیجا، عثمان کے بھائی سوجی بیگ کا بیٹا بھی شامل تھا۔ اس وجہ سے عثمان نے سن 1286 کو 300 جنگجوؤں کے ہمراہ قلعہ قولہ جا حصار کا رخ کیا، جو کہ آئینہ گل شہر سے کچھ دور تھا۔ رات کے وقت اس قلعے پر حملہ کیا اور اسے فتح کر لیا۔ اس طرح سے عثمانی ریاست نارتھ میں سی آف ایزنک کی جانب پھیل گئی۔ خیر دوستو، اس قلعے میں عثمانیوں کی اس فتح نے شہر میں رومی جاسوسوں کو بھڑکا دیا۔ وہ اس بات پر راضی نہ تھے کہ ایک سرحدی مسلم امیر کے تابع اور ماتحت ہوا جائے، چنانچہ انہوں نے پلاننگ کر کے وہاں کے مسلمانوں کو قتل کرنا شروع کر دیا اور اس کے بعد ایک بڑی جنگ چھیڑ دی۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ یہ بہت خونریز جنگ تھی جس میں ساوجی بیگ عثمان کا بھائی قتل ہوا، لیکن جنگ کا نتیجہ مسلمانوں کی فتح کی صورت میں نکلا۔ مسلمان کراجا حصار قلعے میں داخل ہو گئے اور بازنطینی سپاہیوں کا قائد قتل ہوا۔ بیان کیا جاتا ہے کہ عثمانیوں نے پہلی بار یہاں مسجد بنائی جہاں پہلا خطبہ پڑھا گیا اور پہلا قاضی اور سباشی حاکم شہر بنایا گیا۔ دوستو، ہسٹورین نے اس شہر کی فتح کی تاریخ میں اختلاف کیا ہے، بہرحال یہ شہر 1286 سے 1291 کے درمیان فتح ہوا۔ یہ فتح عثمان کے لیے بہت ضروری تھی کیونکہ اس فتح نے روم کی طرف عثمان کا راستہ کھول دیا تھا۔ اور اس کے بعد ہوا بھی کچھ ایسے، عثمان بازنطینی قلعوں پر حملہ کرتے گئے اور لاتعداد قلعوں پر اپنا قبضہ کرتے گئے۔ ان حملوں سے یہ فائدہ ہوا کہ ایسٹرن اور ویسٹرن بازنطینی سائڈ دونوں الگ ہو گئیں اور بیچ میں عثمانی سلطنت مضبوط ہوتی چلی گئی۔ دوستو، اسی دوران سلجوقی سلطنت اپنے آخری دن گزار رہی تھی۔ منگولوں کے حملے سے سلجوق سلطنت کا آخری بادشاہ بھی مارا گیا اور اس کے بعد عثمان کے لیے اپنے زیر اثر علاقوں میں خود مختاری کا دروازہ کھل گیا اور اس نے بادشاہ العثمان کا لقب اختیار کر لیا اور اپنا مقصد رومی قلعوں اور جگہوں کو اسلام میں شامل کرنا بنا لیا۔ خیر، سلجوق سلطنت کے آخری بادشاہ مرنے کے بعد تمام وزراء اکٹھے ہوئے اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اب سلطنت سنبھالنے کے لیے عثمان غازی کے علاوہ اور کسی میں دم نہیں۔ چنانچہ انہوں نے اس کی پیشکش کی اور عثمان نے ان کی درخواست کو قبول کیا اور اس تاریخ سے وہ سلطان بن گئے۔ اکثر عثمانی روایت میں اس بات کا اشارہ ملتا ہے کہ عثمان نے خود مختار ریاست 1299 میں قائم کی۔ خیر دوستو، اس کے بعد صلیبی بھی جانتے تھے کہ عثمان بصرہ شہر کو حاصل کرنا چاہتا ہے اور اس کے راستے میں جتنے بھی شہر جگہ آئیں گی عثمان ان کو حاصل کر لے گا۔ اس لیے صلیبیوں نے اس کی تیاری کرنا شروع کر دی اور اس دوران عثمانیوں اور صلیبیوں کی بہت جنگیں بھی ہوئیں جس میں صلیبیوں کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ خیر دوستو، اس کے بعد عثمان لڑتے لڑاتے اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہوا آخر بصرہ کے قریب پہنچ ہی گیا۔ خیر، بصرہ شہر کے قریب پہنچ کر عثمان نے حکم دیا کہ اس کے گرد 2 بڑے قلعے تعمیر کیے جائیں جس سے ان کا ہم محاصرہ کر سکیں۔ خیر دوستو، اس بصرہ قلعے کا محاصرہ 10 سے 11 سال تک جاری رہا۔ اس لمبے عرصے کی وجہ اس وقت تک عثمانیوں کے پاس قلعہ شکن ساز و سامان کی عدم موجودگی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ شہر انتہائی مضبوط اور قلعہ بند تھا۔ اس کی حفاظتی قلعے کی لمبائی 3400 میٹر تھی جس پر 14 نگرانی کے لیے برج اور 6 دیو ہیکل دروازے تھے۔ خیر دوستو، اس محاصرے کے دوران عثمان اور اس کے ساتھیوں نے ہمسائے علاقوں کو باقی جو رومی قلعے تھے ان سے پاک کرنا شروع کر دیا اور یک کے بعد دیگر انہیں فتح
کرتے چلے گئے۔ ان قلعوں کے کچھ سپہ سالار اپنے دستوں کے ہمراہ عثمان کی خدمت میں بھی داخل ہوئے اور ان میں سے کچھ نے اسلام بھی قبول کر لیا، جبکہ باقی اپنے مذہب پر ہی رہے۔ دوستو، یہاں تک کہ 6 سال بعد اسی معاصرے کے دوران 1323 میں سلطان عثمان کی وفات ہو گئی اور انہوں نے مرتے وقت اپنے بیٹے اور خان کو اپنا جانشین مقرر کر دیا، اور اسی شہر میں سلطان عثمان کی قبر ہے۔ دوستو، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں راہ ہدایت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ان لوگوں کی جن پر اللہ نے اپنے انعامات فرمائے، نہ کہ ان لوگوں پر جن پر اللہ نے اپنا غضب اتارا۔